बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। ख्वाब क्या कहते हैं आपके इस खूबसूरत प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान आज का दावर हाजिर है। मेरे साथ मौजूद हैं मशहूर मुअब्बिर हाफिज़ अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब, जो बताएंगे कि ख्वाब क्या कहते हैं। एक खूबसूरत ख्वाब कि हज़रत शेख शिबली रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि एक दफ़ा मेरे एक पड़ोसी फौत हो गया, तो ख्वाब में मेरे पड़ोसी आया। मैंने कहा भाई तेरे साथ क्या मामला हुआ? कहने लगा हज़रत साहब मैं तो बहुत बुरा फंस गया था और करीब था कि अज़ाब के फ़रिश्ते, मुनकर नकीर भी आ गए थे क़ब्र में, करीब था कि अज़ाब के फ़रिश्ते मेरे लिए अज़ाब शुरू करते कि खूब रूह और खूब शक्ल शख्स मेरी क़ब्र में दाखिल हुआ और मुझे अज़ाब के फ़रिश्तों से बचा लिया, ये कह के कि तुम इसको अज़ाब नहीं दे सकते। मुनकर नकीर भी चले गए। जब मैं इत्मीनान से हो गया क़ब्र में तो मैंने पूछा हज़रत आप कौन हैं? फरमाया मैं तेरा पढ़ा हुआ दुरूद पाक हूँ जो तू तेरे अल्लाह पाक के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद पाक भेजा करता था। मैं आज शक्ल में तेरे साथ क़ब्र में मौजूद हूँ और तो फ़िक्र ना कर, मैं यौम हशर में क़ब्र में हर जगह तेरे साथ रहूँगा और इंशाअल्लाह ताला तेरी मदद अल्लाह के हुक्म से करता रहूँगा। जी नाज़रीन किराम, ख्वाब मैं इसलिए पढ़ता भी हूँ शौकिया और बताता भी हूँ कि शायद किसी लम्हे हमारी जहन बिल्कुल अल्लाह की तरफ आ जाए और हम इन चीज़ों में अमल करना शुरू कर दें तो शायद हमारी भी बख्शिश का ज़रिया बन जाए, इस यकीन के साथ कि आप भी मेरी बात सुनेंगे और इस पर अमल करेंगे। बहरहाल गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे मुख्तार से। आप देखिएगा आपके टीवी स्क्रीन पर अपने टेलीफोन नंबर डिस्प्ले कर रहे हैं। अच्छे अच्छे सच्चे सच्चे ख्वाब हमें सुनाइए, मुफ्ती साहिब बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। बहुत शुरू गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। मैंने बताया मेरे साथ मौजूद है मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब। मुफ्ती अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती क़ब्र के मामलात पिछले हफ्ते में बात हुई थी जी जी कि क़यामत की पहली सीढ़ी है या पहला दरवाज़ा है, जो भी कह लें इसको ना, और उसमें अगर इस तरह रहा तो सुकून मिल जाए, तो क्या फरमाएंगे दुरूद शरीफ के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अच्छा अशकर भाई, इससे पहले कि हम इस तरफ आएँ, खानकाह बरकातिया मारहरा शरीफ के जो सजादा नशीं हैं सैयद मोहम्मद अमीन कादरी साहब सीदा मशतूहू और सैयद नजीब हैदर नूरी साहब अतालल्लाहु उम्रा, इनके भाई सैयद मोहम्मद अफजल साहब, उनका विसाल हुआ कुछ यानी एक दो दिन पहले। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि तो हम राजिऊन। सब मिलकर QTV की तरफ से, मैनेजमेंट की तरफ से भी और हम सब अपनी जानिब से उनसे इजहार ताज़ियत करते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ी खानकाह है और मेरे इमाम, हम सब के इमाम इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि ताला अलैह की निस्बत भी इसी खानकाह से थी माशाअल्लाह। तो उनका विसाल हुआ सैयद मोहम्मद अफजल साहब का रहमतुल्लाहि ताला अलैह। तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला मरहूम को अपनी जवार रहमत में जगह नसीब फरमाए, क़ब्र की तमाम मनाजिल आसान फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ग़ुलामी में जगह नसीब फरमाए और खानकाह बरकातिया मारहरा शरीफ के जितने भी जो है अस्हाब हैं, मुतअल्लिकीन हैं, मुहिब्बीन हैं, मुरीदीन हैं, उन सबको सब्र जमील और उस पर अजर अज़ीम अता फरमाए। ये मुसाब इस दुआए मग़फ़िरत के साथ नाज़रीन हम जाएंगे शॉर्ट ब्रेक पे भी, इंशाअल्लाह ब्रेक के बाद मिलते हैं, गुफ्तगू करेंगे दुरूद शरीफ के हवाले से। अपने अच्छे अच्छे ख्वाब में सुनाइए, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन शामिल करते हैं कॉलर को मौजूद है हमारे साथ। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन कहाँ से बात कर रही हैं? जी चकवाल से बात कर रही हूँ, उस्मा बात कर रही हूँ। जी मेरे दो ख्वाब हैं। एक ख्वाब मैंने तकरीबन एक हफ्ता पहले देखा है, रात को तकरीबन 2-2:30 के दरमियान। मैं ख्वाब में देखती हूँ कि मैं और मेरे मियाँ और मेरे छोटा बेटा हम किसी की इयादत को जा रहे होते हैं अस्पताल में, और रास्ते में बाजार होता है, बहुत सारी दुकानें होती हैं, और मेरा बेटा वो थोड़ा सा आगे होता है, उसके पाँव नाली में लग जाता है, उसकी शलवार गंदी हो जाती है। तो साथ ही बाथरूम होता है, मैं कहती हूँ शलवार धो लूँ, तो जैसे ही मैं अंदर बाथरूम में जाती हूँ अपना दुपट्टा उतार के रखती हूँ कि गीला ना हो जाए, तो उसकी शलवार धो के बाहर निकलती हूँ उसको पहना के, तो मेरा दुपट्टा नहीं होता। मैं अपनी मियाँ को पूछती हूँ कि यहाँ पर मेरा दुपट्टा था, किसने उठाया, तो वो आगे से जवाब नहीं देते, बोलती नहीं है। मैं बहुत परेशान होती हूँ कि मैं बगैर दुपट्टे के बाहर कैसे निकलूँगी। तो थोड़ा सा आगे जाती हूँ, बरामदा होता है लंबा सा, वहाँ पर बहुत सारी औरतें बैठी होती हैं। एक बूढ़ी औरत कहती है कि आपका दुपट्टा उधर वहाँ पर जीने पर साथ में लटक रहा है, तो वहाँ से मैं दुपट्टा उठा के आ जाती हूँ और दुपट्टा लेके हम चले जाते हैं। मैं मियाँ से थोड़ी सी नाराज़ होती हूँ कि आपने मेरा दुपट्टा क्यों नहीं देखा। तो दूसरा ख्वाब मैंने देखा है तकरीबन 1 माह पहले कि मैं अपने बेटे को बुलाने के लिए बाहर निकलती हूँ, तो देखती हूँ आसमान का रंग बहुत ज़्यादा जर्द जिस तरह होता है तेल की तरह,
تو بہت زیادہ درد ہوتا ہے اور بہت زیادہ بجلی کڑک رہی ہوتی ہے. اور میں جیسے ہی گیٹ کھولتی ہوں اپنا مین گیٹ تو وہاں سے بہت زیادہ اونٹ اور بھینسیں اور گائیں وہ گزری ہوتی ہیں. تو میں ڈر کے گیٹ بند کر لیتی ہوں اور اندر سے اپنے بیٹے کو آوازیں دیتی ہوں کہ آپ اچھا کہاں پر ہو. یہ بتائیں میری بہن کہ بیٹے کی ایج کتنی ہے؟ جی وہ 11 سال کا ہے. آپ اس کے معاملے میں کچھ فکر مند زیادہ ہوتی ہیں؟ جی بہت زیادہ کیا فکر وجہ ہے؟ شرارتی بہت زیادہ ہے؟ جی شرارتی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے میری بہن، آپ کا بہت بہت شکریہ چکوال سے آپ پروگرام میں شامل ہوئے. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں. مجھے 2 خوابوں کی تعبیر پوچھنی تھی. جی بتائیے. جی ایک تو خواب یہ ہے کہ آج صبح اذان کے ٹائم میری بھابھی کو خواب آتا ہے کہ ایک لڑکا ہے وہ پہاڑ پہ بیٹھا ہوا ہے. تو وہ میری بھابھی سے کہتا ہے میرے رشتے کے بارے میں کہ آپ ان کے رشتے کے لیے اتنی کیوں پریشان ہیں، آپ ہمارے گھر آ جائیں تو ہم بھی آپ کے اپنے بن جائیں گے. تو وہ کہتی ہے کہ آپ تو ہمارے اپنے نہیں ہیں، ہم آپ کو جانتے بھی نہیں ہیں. تو وہ پھر اس سے ایسے پوچھتی ہے کہ تم کون ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ آپ ہمارے گھر آ جائیں تو ہم بھی آپ کے اپنے بن جائیں گے. ایک یہ ہے، اور ایک ہی ہم ماموں کے گھر جاتے ہیں اور وہاں پہ زیارتیں وغیرہ ہیں، 2 دربار ہیں، ہم ان پہ اکثر جایا کرتے ہیں. تو ہم لوگ ایسی میں سوچ رہی ہوں، میرے خواب میں میں بہت کشمکش میں ہوں کہ میں کون سی زیارت پہ جاؤں. تو اتنے میں ہمیں پتہ چلتا ہے میری کال ڈراپ ہو گئی. ٹھیک، ایک اور کال کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محمد یوسف بات کر رہا ہوں جی فیصل آباد سے. جی محمد یوسف صاحب اپنا خواب بیان کیجیے گا. میری بہن کو خواب آیا تھا جی کہ ایک پانی کا کنواں ہے اور کنویں سے پانی باہر آ رہا ہے. اچھا. اور پانی بالکل سفید ہے جی، صاف ہے. اور اس میں اس کی بیٹی گر جاتی ہے. اچھا بچی گر جاتی ہے. ہاں جی اس میں کنویں میں. اچھا. اور پھر وہ بیٹی کو ڈھونڈنے لگ جاتی ہے بہن جو ہے میری. تو پھر نیچے سے آواز آتی ہے کہ میں ٹھیک ہوں. اور جیسے ہی کنویں کے پاس جاتی ہے میری بہن تو پانی جو ہے نا نیچے چلا جاتا ہے بالکل. پھر کنواں جو ہے نا بالکل ہی خشک ہو جاتا ہے. اچھا. اور نیچے میں اور میری بھانجی جو ہے نا وہ کھڑے ہیں تو ہم بالکل دونوں ٹھیک ہیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کی بہن نے یہ خواب دیکھا ہے نا، تو ان کے جی ہاں، ہسبینڈ کیا کام کرتے ہیں؟ وہ مزدوری کرتے ہیں جی مستریوں کے کچھ ساتھ. پریشانی ہے؟ جی پریشانی تو کوئی بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. چلے ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ خوش رکھے آپ کو. بہت بہت شکریہ. ایک اور ہے صاحب. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ نثار احمد راجن پور سے. جی نثار بھائی اپنا خواب سنائیے گا. سر صبح خواب دیکھا ہے، تقریباً اذان کا ٹائم تھا تو میں کسی کارخانے میں گیا ہوں. تو وہاں میں نے دیکھا کہ کوئی بوریاں بھری ہوئی تھی. میں وہاں سے وہ چینی سمجھ کے کھانے لگا تو میں نے دیکھا وہ لوگ ہنس رہے ہیں میرے پہ. اچھا. اچھا کارخانے میں آپ گئے تو وہاں بوریاں رکھی ہوئی ہیں. بوریاں اور چینی سمجھ کے کھانا شروع کر دیا، لوگ ان پہ ہنسنا شروع ہو گئے. جی ہنسنا شروع. میں نے جب غور سے دیکھا تو اس میں کھاد مکس کر رہے تھے. کیا تھی؟ چینی میں کھاد مکس کر رہے تھے. کھاد تھی چینی میں. اچھا اچھا. کیا کام کرتے ہیں آپ؟ میں ملازمت کرتا ہوں سر پرائیویٹ. اچھا تھوڑے سے مطلب اپنی زندگی میں آپ شرمیلے واقع ہوئے ہیں کہ کوئی بات نہ کر لی، یہ خیال رہتا ہے آپ کو؟ یہ تو ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. ایک اور کال کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، کیا حال ہے؟ ہاں جی الحمد للہ. میرے بھائی کون بات کریں، کہاں سے؟ میں مانسیرا اوگی سے بات کر رہا ہوں سر. میں خواب میں نام کیا ہے ان کا؟ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام فیصل ہے. فیصل بھائی جی مانسیرا سے جی اپنا خواب سنا رہے تھے، آپ کیا بتا رہے خواب میں اٹھتے ہیں؟ میں خواب میں اکثر اڑتا رہتا ہوں. یہ کام کیا کرتے ہیں؟ مطلب جس طرح پرندے اڑتے ہیں نا تو اس طرح میں بھی اڑتا رہتا ہوں. اور یہ جو بجلی کی تاریں لگی ہوتی ہیں اس سے میں خود اپنے آپ کو بچاتا ہوں. اس کے ساتھ میں لگتا نہیں ہوں نا. مجھے اس بات کی آپ کی ضرورت. فیصل بھائی آپ کام کیا کرتے ہیں؟ میں کام ہی بجلی کا کرتا ہوں، لیکن یہ بجلی کا. سوچتے بہت زیادہ ہیں آپ؟ نہیں سوچتے تو نہیں. نماز پڑھتے ہیں پابندی سے؟ الحمدللہ جی. الحمدللہ. ٹھیک ہے فیصل بھائی، دعا میں یاد رکھیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. میرا نام ہے سمیرہ. جی سمیرہ بہن اپنا خواب سنائیے گا. پہلا خواب تو یہ، میں اکثر خواب میں اپنا دوسرا گھر دیکھتی ہوں. ویسے تو ہمارا گھر صحیح بنا ہوا ہے نا، نواں 3 منزل.
तो मैं अक्सर ख्वाब में दूसरे घर में देखती हूँ, जैसे लगता है ये हमारा अपना घर है। कभी 2 गेट वाला घर देखती हूँ, कभी 1 गेट वाला। ठीक है, अच्छा ठीक है। ठीक तो है। एक और ख्वाब ये मेरा, हाँ हाँ मैं ख्वाब में पहला कलमा पढ़ रही थी। मुझे ख्वाब में एक औरत कह रही है कि नहीं तुम पहला कलमा नहीं पढ़ो, सूरत करीमा जो ला इलाहा इल्लल्लाह अंता सुब्हानका ये वाला पढ़ो। इसकी क्या ताबीर है? अच्छा ठीक वैसे है। आप नमाज वगैरह पढ़ती हैं पाबंदी से? घर में परेशानी थी ना, अम्मी की जैसे चित्ते में पथरी थी, तो ये परेशानी की वजह से पढ़ते थे। सुमेरा बहन, आप नमाज की पाबंद हैं? जी हाँ। चले, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, अब अच्छा कॉलर्स का बहुत रश है माशाल्लाह। जी माशाल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं जावेद बात कर रहा हूँ मुजफ्फरगढ़ से। जी जावेद भाई, अपना ख्वाब सुनाइएगा। सर मेरा ख्वाब ये है कि जब मैं रात को सोता हूँ ना, तो जो है ना कि मैं देखता हूँ कि मैं ख्वाब में बहुत परेशान हूँ, सिवाय टेंशन के मुझे और कुछ दिखाई नहीं देता। कुछ मतलब ख्वाब में आप परेशान रहते हैं? क्या काम करते हैं आप? मैं सर मजदूरी करता हूँ। परेशान रहते हैं वैसे? जी बहुत। ठीक है, चले ठीक है। ठीक है, अल्लाह ताला आपकी परेशानी खत्म फरमाए। हम सब दुआ गो हैं। एक और कॉल को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं मुफ्ती साहब, मैंने ख्वाब देखा कि छिपकली है बहुत बड़ी सी, तो वो ना बिल्ली आती है भाग के, तो मैं डर जाती हूँ। मैंने कहा ये बिस्तरे में घुसने लगी है, तो फिर ना वो ले जाती है बिल्ली और वो ची ची करती रहती है। एक मेरा ये ख्वाब है और एक मेरा ये ख्वाब है कि एक भैंस है और वो मुझे ना मारने के लिए भागती है। और मेरे मियां का ख्वाब है कि उसे गाय नजर आई है और वो उसे ना मारने के लिए भाग रही है। मेरे ये 3 ख्वाब थे। ये कहाँ से बात कर रही हैं? आप कहाँ से बात कर रही हैं? मैं जरीना हूँ, पिंडी से बात कर रही हूँ। अच्छा ये बताएं कि आपके हस्बैंड क्या काम करते हैं? मेरे हस्बैंड फौज से रिटायर होके बैंक में थे, तो अभी वो दिल के मरीज हैं, तो इसलिए वो घर में ही होते हैं। अच्छा, उन्होंने ये ख्वाब देखा कि उनके पीछे भैंस लगी हुई है? गाय देखी ना गाय लगी हुई है, तो मुझे ख्वाब देखा कि भैंस है। ठीक है, ठीक है मेरी बहन। और नाज़रीन, हमारे पास ये तो ऑडियो कॉल्स चलती रहेंगी, और फिल वक्त चले हम देखते हैं। हमारे पास वीडियो पे भी कुछ आए हैं ख्वाब, देखते भी हैं सुनते भी। दिखाइएगा प्लीज़। कैसे हैं मुफ्ती साहब आप? मुफ्ती साहब, मैंने आपसे एक ख्वाब पूछना है। मेरी खाला फौत हो चुकी हैं, तो वो एक थाल में ना सब्ज़ी ला के बैठी हुई हैं, तो मेरी छोटी बेटी को कहती हैं कि उठा लो, कौन सी चीज़ उठानी है। तो मेरी बेटी कुछ टमाटर उठाती है, कुछ आलू और कुछ खीरे, कुछ पालक वगैरह उठाती हैं। तो फिर मुझे आवाज़ देती है कि मैं तुम्हारी अम्मी को बता रही हूँ कि ये सब्ज़ी इतनी उठा रही हैं, कम सब्ज़ी उठाओ। तो क्या आप इसकी तदबीर बता सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फराना है, मैं कराची में रहती हूँ। मैं दो बार ये ख्वाब देख चुकी हूँ, 2 या 3 बार, कि एक मकान है, मैं मकान भी ढूंढ रही हूँ। ख्वाब में आता है मेरी बहन के पड़ोस में मकान है, वो बार ख्वाब में आता है कि ये मकान का सौदा करो और ये मकान ख़रीदो। 2 दफ़ा आ चुका है, ये बार ख्वाब में बार आ रहा है, और मैं मकान ढूंढ भी रही हूँ। अब समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने एक ख्वाब देखा है, काफ़ी मरतबा ये ख्वाब मैंने देखा है कि मैं एक बहुत बुलंद जगह पर खड़ा हूँ। तो ज़्यादा मेहरबानी, यही मैंने बार ख्वाब देखा, या मैं ज़्यादा ये देखता हूँ कि मैं उड़ रहा हूँ, बुलंदी में एक हवा में उड़ रहा हूँ, या मैं ये देखता हूँ मैं किसी बुलंद जगह पर बैठा हूँ। अस्सलाम वालेकुम, साजिद हुसैन खारिया से बात कर रहा हूँ। मेरे ख्वाब यह है कि मुझे ख्वाब में सांप बहुत ज़्यादा नज़र आते हैं, इसकी क्या ताबीर है? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैफुर रहमान है, रावलपिंडी से। मेरा ख्वाब ये है कि मैंने चंद दिन पहले ख्वाब में देखा है कि मैं हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन के मज़ार पर होता हूँ। तो वहाँ पे 2 कब्रें होती हैं और उनके पाँव की तरफ चंद लोग, तकरीबन 10 लोग बैठ कर लंगर खा रहे होते हैं। खादिम मुझे भी वहाँ बिठा देते हैं, और लंगर में हलवा होता है, हबशी हलवा।
تو اس حلوے جو مجھے حلوہ دیتے ہیں اس کے اندر نگینے ہوتے ہیں، براؤن کلر کے سٹونز ہوتے ہیں، تو مجھے وہ انتہائی پسند آتا ہے. میں چاہتا ہوں اس کو گھر بھی لے جاؤں. حقیقت میں جو خواجہ صاحب کا مزار ہے وہ خواب میں مزار ڈیفرنٹ ہے، وہ مزار نہیں ہے جو حقیقت میں خواجہ صاحب کا مزار ہے. اس بارے میں ارشاد فرما دیں. اور مشرباً میں نظامی ہوں. جی ناظرین، اب یہ تو تھے ویڈیو، بہت سارے وہاں پر تھے لیکن ہم نے سلیکٹڈ آپ کو دکھائے ہیں. فی الوقت آڈیو کالس لیتے ہیں، وہ ناظرین موجود ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن کون، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں رابعہ لاہور سے بات کر رہی ہوں. جی رابعہ بہن اپنا خواب سنائیے گا. سر میں اکثر شادی سے پہلے بھی اور شادی کے بعد بھی یہ خواب میں بہت زیادہ کنٹینیوٹی سے دیکھتی ہوں کہ میں اکثر جو ہے وہ پیپر دینے جاتی ہوں. تو پیپر دیتے ہوئے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجھے یاد نہیں ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجھے یاد ہے لیکن میرے ہاتھ جو ہے وہ لکھنے سے آ رہی ہیں. کبھی اس طرح ہوتا ہے کہ مجھے یاد نہیں ہے، کوئی مجھے کتاب کھول کر دیتا ہے کہ وہ سامنے سے یہاں سے تم دیکھ کر لکھ لو، لیکن میں لکھ نہیں پاتی ہوں. اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یعنی اسی طرح اسی ریفرنس میں ہے کہ میں خواب دیکھتی ہوں کہ کسی کی شادی ہے تو میں وہاں جانے کے لیے تیار ہوتی ہوں تو تیار نہیں ہو پاتی، لیٹ ہو جاتی ہوں. اور یہ بھی مجھے خواب اب آنے لگے کثرت سے. لیکن پیپر والا جو ہے وہ شادی سے پہلے بھی آتا تھا اور اب شادی کے بعد بھی آتا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ تھوڑی سی حقیقی زندگی میں کچھ فیصلہ سازی میں کمی ہے آپ میں؟ کوئی فیصلہ نہیں کر پاتی کبھی؟ سر کر بھی لیتی ہوں اور لیکن تذبذب میں رہتی ہیں؟ ہاں جی ہے ایسا. ٹھیک ہے میری بہن لاہور سے آپ شامل ہوئی. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. میرا خیال ہے رابطہ نہیں ہو رہا. جی میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ السلام علیکم. نہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے. چلے ناظرین، اب ہم اپنی بہن سے کہیں گے آپ دوبارہ ٹرائی کریں، پروگرام میں شامل کریں گے لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد. ناظرین شامل کرتے ہیں، آپ ٹیلی فون پر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن، جی کون پہلے بتائیے؟ بول رہی ہوں. اچھا شادیہ لاہور سے. جی اپنا خواب سنائیے. سر میں نے خواب میں دیکھا کہ ہمارے پرانے گھر میں آم کا درخت ہے، تو اس میں نا شاخیں، بھری ہوئی شاخیں ہیں اور اس میں آم بھی لگے ہوئے ہیں اور طوطے بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور سانپ بھی ہیں. اچھا. تو جو پہلی شاخ نیچے آتی ہے نا تو بھری ہوئی ہے سانپ سے، طوطوں سے اور آم سے. ٹھیک. تو سب سے پہلے جو سانپ آگے آتا ہے سفید رنگ کا، اس کو ایک اسٹک سے، بانس سے مار دیتی ہوں. تو باقی میں بھی اسی طرح سانپ ہیں. تو مجھے کہا گیا میں کہ یہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آپ نے ان سانپوں کو مارنا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کی فیملی میں کوئی وراثت کا معاملہ تو نہیں چل رہا؟ سر ہے تو نہیں، لیکن ایسا ہے کہ مکان سسرال میں اپنا ہے. ہماری تو کوئی خواہش نہیں ہے کہ اس میں سے کچھ لیں، نہ ہی وہ ابھی کوئی سیل آؤٹ ہونے کے سلسلے میں ہے. ٹھیک ہے میری بہن، آپ کا بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میری بہن کون، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں فری بات کر رہی ہوں سرگودا سے. سرگودا سے. جی اپنا خواب سنائیے گا. جی میں نے رات کو خواب میں قبرستان دیکھا، بہت خوبصورت قبرستان تھا اور میں بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہوں اور اللہ تعالیٰ سے مطلب معافی بھی مانگ رہی ہوتی ہوں کہ جو جا چکی ہیں ان کی مغفرت کر دیں اور ہماری بھی مغفرت کرے. اور سورہ یاسین پڑھ رہی ہوتی ہوں، قرآن پاک میرے ہاتھ میں ہوتا ہے. تو پلیز اس کی خواب. آپ نماز پڑھتی ہیں پابندی سے؟ جی الحمدللہ. ٹھیک ہے چلے دعا میں رکھیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین کرام چلتے ہیں، مجھے بتایا گیا کالر، چلے وہ سب لے لیتے ہیں. جی بالکل. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. جی اپنا خواب سنائیے گا. بھیا میں ایک دن دیکھتی ہوں تو خواب میں سو جاتی ہوں، میرا دروازہ میں بار بار کھلتا ہے گیٹ باہر سے. اچھا. اور بلی اندر آ رہی ہے، 3 مرتبہ میرے ساتھ اس طرح ہوا ہے. بلی اندر آ رہی ہے؟ بلی اندر آ رہی ہے. خواب میں آپ یہ دیکھتی ہیں کہ بلی اندر آ رہی ہے؟ ہاں پیلے رنگ کی بلی ہے. پیلے رنگ کی بلی ہے، دروازہ کھلتا ہے خواب کی حالت میں 3 دفعہ. ہاں ایسا منہ نیچے سے بلی کرتی ہے اور گیٹ کھل جاتا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ کچھ پریشانی تو نہیں ہے آپ کو؟ پریشان تو نہیں رہتی؟ میں پریشان اس وجہ سے رہتی ہوں کہ میرے بیٹے کی نوکری نہیں لگتی، میرے شوہر کا بھی کام کا مزہ نہیں ہے. ٹھیک ہے.
तो बस मैं इन बातों से परेशान होती हूँ। चले, अल्लाह ताला आपके साहिबजादे को शौहर को अच्छा रोज़गार अता फरमाए। हम सब दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपको कबूल फरमाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी मुफ्ती साहब, अच्छा अभी हम बात कर रहे हैं दुरूद शरीफ के हवाले से, कब्र के मामला कल पे रखते हैं, इब्तिदान इसी पे बात करेंगे इंशाल्लाह। हम बात कर लेंगे इस पर, अब वक्त नहीं है इंशाल्लाह। जी चकवाल से उज़मा बहन ने ये पूछा कि रात में इन्होंने ये ख्वाब देखा कि ये और शोहर और छोटे बेटे किसी की इयादत करने की गर्ज से जा रहे हैं। रास्ते में मार्केट है तो एक पानी की, गंदे पानी की नाली होती है, तो बेटे का पाँव उसमें फंस यानी चला जाता है और शलवार गंदी हो जाती है। फिर ये धोती हैं तो इनका दुपट्टा गायब होता है। फिर शोहर नहीं बता रहे होते। फिर बरामदे में कोई औरतें हैं, ख़वातीन हैं, तो उनमें से एक बूढ़ी खातून बताती हैं कि तुम्हारा दुपट्टा फ़लाँ जगह है। तो ये थोड़ा सा अपने शोहर पर भी नाराज़ होती हैं कि आपको ख्याल नहीं है। देखें, अब अल्लाह ताला ज़्यादा बेहतर जानता है। दूसरा जो ख्वाब है, बेटे को बुलाने के लिए बाहर निकलती तो आसमान जर्द है, जर्द कलर का है, ऊँट भैंसें, तो ये दोनों ख्वाब आपस में इनका रब्त है। अब अल्लाह ताला ज़्यादा बेहतर जानता है, लेकिन जो ख्वाब के हवाले से मैं अर्ज़ करूँगा, जो इसकी ताबीर बनती है वो ये है कि अपने बेटे का ये ख्याल रखें, उसकी तालीम और तरबियत पर ख़ुसूसी तवज्जो दें, और ख़ास तौर पर वो कहाँ उठता बैठता है, उसकी सोबत किन दोस्तों में है, इस पर भी ख़ुसूसी तवज्जो दें। वरना अल्लाह ना करे कि आपने तवज्जो ना दी तो मामलात आपके यानी यूँ समझ लें कि आपकी ताकत से बाहर हो सकते हैं और एक बड़ा नुकसान हो सकता है। और इसमें थोड़ा सा ये इशारा हो रहा है कि इस मामले का आपके शोहर को इतनी परवाह नहीं है। तो मैं इनके हस्बैंड से भी कहूँगा, अगर वो देख रहे हैं कि खुदा के वास्ते बाकी सब कुछ है लेकिन औलाद आपका असल एसेड है, तो ज़ाहिर है कि इनकी तालीम और तरबियत सही करेंगे तो इंशाल्लाह ये तनावर दरख्त बनेंगे और आपको फल देंगे। और अगर इनकी तालीम और तरबियत सही नहीं की तो फिर दुनिया में भी बर्बादी है और आखिरत में भी बर्बादी। दुनिया में तो फिर ये कि बंदा फिर मैं इमाम गज़ाली का एक कौल सुनाते हुए मैं बात को आगे बढ़ाऊँगा। वो कहते हैं कि बच्चा बचपन से लेकर 7 साल तक माँ बाप के लिए खिलौना है, 7 साल से लेकर 15 साल तक वो अपने बाप का ग़ुलाम है, लेकिन 15 साल के बाद ये दोस्त है या दुश्मन है, तो वो समझता नहीं है। फिर वो और जवान होने के बाद समझाएंगे, जब आदतें पुख्ता हो जाएंगी फिर कुछ कर नहीं पाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हर किसी की औलाद को नेक और सालेह बनाए। पिंडी से बहन ने पूछा कि आज़ान के वक्त इन्होंने ये ख्वाब देखा कि लड़का पहाड़ के ऊपर बैठा हुआ है और इनकी भाभी से कहता है कि वो कहती हैं कि हम आपको नहीं जानते, वो कहती हैं कि आप खामखा रिश्ते के लिए परेशान हो तो आप हमारे घर आ जाएं, हम भी आपके लिए जो है अपने बन जाएंगे। अब ये ख्वाब ये बता रहा है कि इनके रिश्ते के सिलसिले में कुछ परेशानी है घर में, तो ज़्यादा अगर परेशानी है तो फिर इस ख्वाब की कोई ताबीर नहीं है। मैं इसलिए अर्ज़ करता हूँ कि ये ना सुने कि भाई ख्वाब की ताबीर यही बनेगी, मैं इसीलिए दोनों एंगल से बता देता हूँ कि फिर वो ख्वाब हिम्मत की कबील से कि जो आप सोच रहे हैं वो हो रहा है, वो आपको दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर एक नॉर्मली है तो फिर इस ख्वाब की ताबीर ये कि इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में कहीं से इस हवाले से अच्छी खबर आ सकती है। आप मेरी बहन नमाज़ों की पाबंदी कीजिए और या लतीफ़ या अल्लाह फजर और असर के बाद 33 मरतबा अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ के साथ पढ़ लिया करें। फिर इसके बाद मोहम्मद यूसुफ साहब ने फैसलाबाद से पूछा कि इनकी बहन ने ये ख्वाब देखा कि पानी का कुआं है और पानी बाहर आ रहा है, पानी बिल्कुल वाइट है और इनकी जो है वो बेटी गिर जाती हैं और ये ढूंढती हुई नीचे से आवाज़ आती है कि मैं ठीक हूँ, और फिर दोबारा ये आती हैं तो पानी सूख जाता है, नीचे की तरफ चला जाता है। तो ये मोहम्मद यूसुफ साहब और उनकी जो बेटी हैं वो नीचे होती हैं। देखिए ये ख्वाब ये बता रहा है कि पानी का कुआं और पानी का जो है वो आना, आपकी ज़िंदगी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सही ठीक ठाक जा रही है, लेकिन कुछ मसाइल, कुछ तकलीफ़ें किसी हवाले से दरपेश हो सकती हैं। हमारी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला, अब देखिए कहने का मकसद ये नहीं है तो कि परेशानी और ये बंदा परेशान हो जाए, नहीं, कुछ परेशानियाँ मुस्तकबिल में इस तरह आ सकती हैं, ज़िंदगी का हिस्सा है। तो ज़ाहिर है कि फिर ये ख्वाब इसीलिए बताए जाते हैं कि बंदा मुस्तकबिल का पेश खैमा पहले से कर लेना। तो आप एक तो नमाज़ों की पाबंदी करें, या हफीज़ या अल्लाह कसरत से पढ़ें, और दूसरा ये कि हस्ब इस्तिताअत अल्लाह की राह में सदका वगैरह दें। हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम परेशानियों से आप सबको महफूज व मामून फरमाए। फिर इसके बाद निसार साहब ने, अच्छा जो परेशानी होगी ना वो ख़ास तौर पर इनकी बेटी की तरफ इशारा है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको सदा सलामत रखे, सही रखे। और सदका वगैरह देंगी तो सदक़े में तो ख़ास तौर पर हदीस पाक है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सदका ऐसी दीवार है कि जिनको मसाइब व अलाम
پھلانگ نہیں سکتے. تو میرے آقا علیہ السلام کی باتیں سچی ہیں, تو انشاءاللہ یہ کریں تو اللہ رب العالمین ہر پریشانی سے بچا کے رکھے گا. نثار صاحب نے راجن پور سے پوچھا کہ اذان کے وقت انہوں نے خواب دیکھا کہ کارخانے میں بوریاں ہیں, یہ چینی سمجھ کے کھا رہے ہیں, لوگ ہنس رہے ہیں, اس میں دیکھتے ہیں تو کھاد جو ہے وہ مکس کر رہے ہیں. آپ حقیقت میں میرے خیال میں تھوڑے شائع ہیں, یعنی تھوڑا سا گھبراتے ہیں, دوسروں کا سامنا کرنے میں تھوڑی سی آپ کو شرم محسوس ہوتی ہے. پھر آپ یہ بھی سوچتے ہیں کہ میں نے یہ کر لیا تو یہ فلاں بندہ یہ کہے گا, فلاں بندہ یہ نہ کہہ دے. تو میرے بھائی دنیا والوں کی طرف جائیں گے نا تو کچھ نہیں کر پائیں گے. آپ ہمت پکڑیں, خود اعتمادی پیدا کریں, جسے ہم کہتے ہیں نا سیلف کانفیڈنس آپ پیدا کریں انشاءاللہ, اور اللہ کی بارگاہ میں آپ اس کے ہو جائیں نا, نمازوں کی پابندی آپ کریں انشاءاللہ, کوئی آپ کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور جو بھی کام کریں دل جمعی کے ساتھ اور مکمل اعتماد کے ساتھ کریں نا, یہ نہ سوچیں کہ کوئی ہنس رہا ہے, کوئی. آپ کو اپنی فکر ہونی چاہیے, اور آپ کو یہ فکر ہو کہ شریعت مطالعہ مجھے کیا کرنے کا حکم دیتی ہے, اللہ تعالیٰ اس کے رسول علیہ السلام کی مرضی کیا ہے, باقیوں کی مرضی آپ چھوڑیں تو انشاءاللہ کوئی ایسا خواب آپ کو دکھائی نہیں دے گا. یہ آپ کی کچھ عادات ہیں جو آپ نے خواب میں دیکھا ہے, اور ایسے کئی لوگ ہوتے ہیں جو تھوڑا سا شرمیلے واقع ہوتے ہیں. تو بہرحال یہ کوئی بری بات نہیں ہوتی, لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ کانفیڈنس میں کمی آ جاتی ہے, تو یہ ذرا سا خیال کریں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ مانسیرا سے فیصل صاحب نے کہا کہ خواب میں اڑتے ہیں, تو خواب میں اڑنا اگر آپ کچھ نہیں کرتے اور ہر وقت سوچتے ہیں تو اس خواب کی کوئی تعبیر نہیں ہے, لیکن اگر آپ کسی فیلڈ میں ہیں اور کچھ کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ یہ خواب یہ بتا رہا ہے کہ مستقبل میں آپ کی ترقی کے چانسز بہت زیادہ ہیں انشاءاللہ. پھر اس کے بعد بہن نے کراچی سے سمیرہ بہن نے پوچھا کہ اکثر خواب میں دوسرا گھر دیکھتی ہیں جو ان کا نہیں ہے, اور پھر پہلا کلمہ پڑھتی تو کوئی عورت کہتی کہ آیت کریمہ پڑھیں. دیکھیں یہ کوئی گھر ڈھونڈ رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ اشارہ یہ کہ انشاءاللہ مستقبل میں ان کا یہ کام ہو جائے گا. اور اگر گھر ڈھونڈ نہیں رہی اور اسی طرح آپ دیکھ رہی ہیں تو اس خواب کی پھر تعبیر یہ بنتی ہے کہ آپ تھوڑا سا اپنے معاملے میں نا یوں سمجھ لیجیے کہ تھوڑا سا دل جمعی پیدا کریں, جو بھی معاملہ ہو اس کو مکمل سوچ و بچار کے ساتھ کریں. کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کوئی کام آپ کرتی ہیں تو اس میں دوسروں کا فائدہ ہوتا ہے لیکن آپ کا نقصان ہوتا ہے یا کچھ بھی نہیں ملتا. تو کام بالکل کریں کہ دوسروں کا بھی فائدہ ہو اور آپ کا بھی ہو. اچھا, اس طرح آیت کریمہ کلمہ پڑھتی تو کوئی عورت کہتی ہے آیت کریمہ پڑھیں, اور یہ بتا رہی ہے کہ آیت کریمہ یہ پڑھتی بھی تھی پہلے کسی کام کی وجہ سے, تو بالکل کلمہ طیبہ بھی پڑھیں, آیت کریمہ بھی پڑھیں. اور یہ تو بات یہ نا کہ من قال لا الہ الا اللہ فقد دخل الجنہ, کہ جو ایک مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھ لے وہ داخل جنت ہوگا. اور آیت کریمہ مصیبتوں پریشانیوں کے لیے یونس علیہ السلام کے حوالے سے, تو یہ ضرور پڑھیں انشاءاللہ. جو تعداد آپ کو سمجھ میں اس تعداد میں پڑھیں, اللہ رب العالمین انشاءاللہ کرم فرمائے گا, آپ کی ساری پریشانیاں دور ہوں گی. بہن نے پنڈی سے پوچھا کہ چھپکلی ہے بہت بڑی اور ایک بلی آ کر اسے کھا جاتی ہے, بھینس مارنے کے لیے ان کو آتی ہے, ان کے شوہر نے دیکھا کہ گائے ان کے پیچھے لگی ہوئی ہے, کچھ گھر میں کوئی بیمار ہے یا کچھ پریشانیاں ہیں, اللہ رب العالمین ان کی پریشانی دور فرمائے. ان کے ہسبینڈ کے جو بیماری ہے اللہ رب العالمین انہیں صحت کامل عاجل عطا فرمائے. 7 مرتبہ سورہ فاتحہ ولا ختیمہ درود شریف پڑھ کے دم کر کے خود بھی پانی پئیں اور ان کو بھی پلائیں, اللہ رب العالمین کرم فرمائے, اور حسب استطاعت صدقہ وغیرہ دیں. رابعہ بہن نے لاہور سے پوچھا کہ اکثر شادی سے پہلے بھی بعد میں بھی پیپر دینے جاتی ہیں, کبھی یاد نہیں, کسی کی شادی ہے تیار ہوتی ہیں لیٹ ہو جاتی ہیں. یہ حقیقت میں ایک تو یہ کہ تھوڑی سی جلد باز واقع ہوئی ہیں, تو جلد باز کے کام کبھی بھی نہیں ہوتے. دوسرا یہ ہے کہ یہ کوئی فیصلہ سازی میں نا کوئی سوچتی کہ یہ فیصلہ تو یہ فیصلہ کر نہیں پاتی, اپنے اندر خود اعتمادی لائیں, جلد بازی اپنے اندر ختم کریں تو انشاءاللہ ایسے خواب نظر نہیں آئیں گے. کوئی اس کا مسئلہ نہیں ہے, کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا جی, اس کے بعد شازیہ بہن نے لاہور سے پوچھا کہ اپنے گھر میں آم کا درخت, شاخیں بھری ہوئی, طوطے بھی ہیں, سانپ بھی, اور ان کے پاس جو شاخیں آتی ہیں تو اس میں سانپ بھی, طوطے بھی اور آم بھی ہیں. کوئی ایسا معاملہ ہے کہ جس میں فائدہ تو ہے لیکن فائدے سے پہلے کچھ دشمن بیٹھے ہوئے ہیں اور جو وہ فائدہ پہنچانا نہیں چاہتے, اللہ کو خبر ہے کیا ہے. لیکن جو یہ بتایا جا رہا ہے اس خواب میں, اس کی تعبیر یہ بنتی ہے کہ کچھ معاملات اچھے بھی ہیں لیکن اس میں درمیان میں رکاوٹیں ہیں دشمنوں کی وجہ سے, اللہ رب العالمین دور فرمائے. جو جائز کام ہے اسے پورا پائے تکمیل تک پہنچائے. سرگودا سے بہن نے کہا کہ قبرستان ہے, دیکھا بہت خوبصورت ہے, سورہ یاسین پڑھی, دعائے مغفرت کر رہی ہیں. آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ جہاں عارضی ہے اور وہ جہاں باقی ہے, تو اس جہاں میں دارالعمل میں عمل کیجئے اور دارالجزا میں اس کی جزا
پائی ہے. سبحان اللہ. پھر اس کے بعد کراچی سے بہن نے کہا کہ خواب میں سو جاتی ہیں تو پیلے رنگ کی بلی جو ہے وہ آ رہی ہے. اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ پریشانی کسی حوالے سے ان کو ہے, اللہ رب العالمین وہ پریشانی ان کی دور فرمائے. وہ پریشانیاں اس طرح ہیں کہ ان کو آنے کی خبر نہیں ہوتی, لیکن جب آ چکی ہوتی تو پھر ان کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ پریشانی ہے. اللہ رب العالمین تمام پریشانی دور فرمائے. اور میں ویڈیوز اختصار کے ساتھ لے لیتا ہوں. بہن نے جو مرحومہ خالہ کے حوالے سے یہ پورا خواب سنایا ہے, تو ان کی جو بیٹی ہے نا, ان کو کسی حوالے سے کوئی خوشخبری اچھی خبر پہنچے گی, تو اس کو جب اچھی خبر کسی حوالے سے پہنچے تو اس کو اویل کرنے کی کوشش کیجیے گا. غفلت میں ہو سکتا ہے کہ وہ معاملہ آپ کے ہاتھ سے نکل جائے. ایک فرحانہ بہن نے پوچھا کہ ان کی اپنی بہن کے پڑوس میں مکان خریدو, سودا کرو. اگر کوئی یہ مکان خریدنا چاہتی ہیں تو جو اچھا لگے استخارہ کروا لیں, تو اس کو پھر دیر نہ کریں, سوچ و بچار کریں گی تو ہاتھ سے نکل جائے گا. اور بھائی نے کہا بلند مقام پر کھڑے اڑ رہے ہیں, تو یہ اچھا خواب ہے. اگر سوچتے زیادہ ہے تو پھر کوئی تعبیر نہیں ہے, لیکن اگر کسی فیلڈ میں تو اللہ رب العالمین آپ کو ترقی عطا فرمائے گا. ساجد صاحب نے خواب میں سانپ بہت نظر آتے ہیں, دشمن ہیں, اللہ رب العالمین آپ کو دشمنوں سے محفوظ فرمائے. سورہ فلق اور سورہ ناس صبح 7 مرتبہ بالآخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لیا کریں, دم کے وہ پانی پئیں اور حسب استطاعت صدقہ وغیرہ بھی دیں. اور آخری جو خواب ہے سیف الرحمان صاحب کا پنڈی سے, یہ بڑا مبارک خواب ہے. اور آپ تھوڑا سا تصوف کے میدان میں, آپ چونکہ مشرباً جو ہے وہ نظامی بھی ہیں, تو آپ کو وہاں سے بڑی برکتیں مل رہی ہیں, اور فیوچر میں انشاءاللہ اپنا عمل اور آگے کریں گے تو آپ کو برکتیں اور زیادہ ملیں گی. بہت شکریہ آپ سے, اللہ تعالیٰ کو زیادہ خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام, زندگی بخیر. انشاءاللہ کل اس پروگرام کو سجا کر سوا کے پھر حاضر ہوں گے. درود پاک کی کثرت رکھے گا اور ہم سب کو دعا میں رکھیے گا. اللہ حافظ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.